कुरम, बाजावर, रगजई, वजीरिस्तान भी जाऊंगा और हमारे जितने भी बाकी कबायली अजला हैं उन सब में जाऊंगा, अपने कबायलियों से मिलूंगा, क्योंकि इन्होंने पाकिस्तान के लिए बहुत कुर्बानियां दी हैं। एक माइंड सेट जो पाकिस्तान पर हमेशा काबिज था, वो कभी भी नहीं चाहता था कि कबायली नौजवान मेन स्ट्रीम में आए, कबायली नौजवान सूबे का वज़ीर आला बने। उनको तकलीफ हुई है मेरे आने से, उनको तकलीफ हुई है, और जिस तरह आप सब ने मुझे सपोर्ट किया है, इससे मजीद तकलीफ आपने उनको पहुंचाई है, और मैं चाहता हूं कि ये तकलीफ मैं भी पहुंचाता रहूं और आप भी पहुंचाते रहें। इन्होंने हमेशा इस माइंड सेट ने पूरे पाकिस्तान को कबायलियों का जो इमेज था वो गलत दिखाया था। इन्होंने हमेशा दुनिया को ये दिखाया था और बताया था कि कबायली वो जंगली होते हैं, वो जाहिल होते हैं। अबे बेवकूफो, कबायली जंगली नहीं होते, कबायली जाहिल नहीं होते। एक कबायली ने तुम्हारी नींद हराम की है। हम मुहिब्बुल वतन पाकिस्तानी है, हम मुहिब्बुल वतन पाकिस्तानी हैं, हम एजुकेटेड हैं, हम आईन और कानून को मानने वाले हैं, और इसी आईन ने, इसी कानून ने हमारे ये हाथ बांधे हुए हैं। जिस तरह आप लोग डंडे की जोर पर, बंदूक की नोक पर हम पर फैसले इंप्लीमेंट करते हैं, उसी तरह अगर हमने किया तो किसी को सर छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। लेकिन हम आईन और कानून को मानने वाले हैं। तुम बंदूक का जोर दिखाओ, हम अपनी जुबान का जोर दिखाएंगे इंशाअल्लाह ताला। तुम आईन और कानून को तोड़ो, हम अपने आईन और कानून के अंदर रहकर अपने हकूक की जंग लड़ेंगे और इंशाअल्लाह जरूर जीतेंगे इंशाअल्लाह ताला। मेरे पाकिस्तानियों, मेरे कबायलियों, अभी आते हैं पोपरी पीगी ना गाना चले गया था उर्दू के पोई मुंगर सरा बखपला के पोई हो चला कम नहीं पोई चदाए तलक पोई कब जदा दुए खबरे उर्दू के कौम या फैसला कहूं दुए सिर्फ दुए खबरे उर्दू के कौम या था ऊपरी दिलर सब। मेरे कबायलियों, आज कि जिस तरह एक कार्टून ने प्रेस रिलीज निकाला और 3 कार्टून ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया कि आप रजाकाराना तौर पर आए हैं, तो मैं ये जिरगाज फैसला करेगा कि आपको जबरी तौर पर निकाला गया है या आप रजाकाराना तौर पर निकले हैं। जो ये समझते हैं कि आपको जबरी तौर पर निकाला गया है वो हाथ उठाए, हाथ उठाए तमाम लोग। देखो पाकिस्तानियों, देखो दुनिया वालों, मेरे दिरा के लोगों को जबरदस्ती निकाला गया है, और जो प्रेस कॉन्फ्रेंस इन्होंने की है वो भी झूठ बोल रहे हैं, जो प्रेस रिलीज निकाला गया है वो भी झूठा है, ये सच बोल रहे हैं। अब फैसला हो गया, आपने दुनिया को बताया कि आपको जबरी तौर पर निकाला गया है। जब आपको जबरी तौर पर निकाला गया है तो यहां पर हमने एक और फैसला करना है। जिस तरह के मैंने वादा किया था कि मैं लोगों से पूछूंगा, अगर वो कहते हैं कि जबरी तौर पर और तुम उसको नहीं मानते, तो मैं अपने लोगों के आगे होऊंगा और वो मेरे पीछे होंगे और मैं उनको खुद तिरा छोड़ कर जाऊंगा। लेकिन अब दूसरा फैसला करते हैं। वो मेरी राय थी, अब आपकी राय जानते हैं कि हमने वापस तिरा जाना है या जो जुल्म, जबर, फस्तायत हमारे साथ, हमारे कबायलियों के साथ, हमारे पख्तूनों के साथ हो रही है, हमने इस्लामाबाद जाना है।
जो चाहता है, जो चाहता है کہ ہم اس ظلم کا حساب لینے کے لیے پرامن طریقے سے اسلام آباد جائے وہ ہاتھ اٹھائے. دوسرا فیصلہ بھی ہو گیا کہ ہم نے اسلام آباد جانا ہے انشاءاللہ تعالی. میرے قبائلیوں، جب دوسرا فیصلہ بھی اس جرگے نے کر لیا کہ ہم نے اسلام آباد جانا ہے، تو اس کے بعد میں اپنے قبائلی اضلاع میں جاؤں گا. یہ جرگہ لے کے کہ میرے خیبر کے غیرت مند قبائلی چاہتے ہیں کہ ہم اس ظلم کا حساب لینے کے لیے پرامن طریقے سے اسلام آباد جائے، تو ایک ایک ضلع میں اپنے تمام قبائلیوں سے پوچھوں گا کہ آپ کیا چاہتے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ ان کا فیصلہ بھی یہی ہوگا انشاءاللہ تعالی. اس کے بعد جب تمام قبائلی اضلاع میں جاؤں گا اور جرگہ کروں گا اور ان کا فیصلہ لوں گا، تو خیبر پختونخوا کے تمام پختونوں کو میں اکٹھا کروں گا اور پختون کا قومی جرگہ ہوگا جس میں یہ فیصلہ ہوگا کہ خیبر پختونخوا پر حق خیبر پختونخوا کے عوام کا ہے. بند کمروں کے فیصلے ہمیں منظور نہیں ہے. اور ان فیصلوں کو ہم خیبر پختونخوا پر مسلط نہیں ہونے دیں گے. لیکن یہ بات خیبر پختونخوا کی سرزمین سے نہیں، اسلام آباد کی سرزمین سے ان کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ہم کریں گے کہ آپ کا ہر فیصلہ نامنظور، آپ کا ہر فیصلہ یہاں پر راج صرف خیبر پختونخوا کی عوام کا چلے گا انشاءاللہ تعالی. افریدو، خیرت مند افریدو، قدر مند افریدو، عزت مند افریدو، قبائلیو، شملاورا افریدو، ملاگوریو، شنووریو، شلمانو، ټولو زه د زړه نه شکریه ادا کوم. خوبونه مې ته حرام کړل نن خوبونه انشاءالله تعالی په دومره تعداد کې وروتي یو چې انشاءالله تعالی دغه لا به شپې خوب نه ورځي. زه د زړه نه تاسو ټولو شکریه ادا کوم او زه یې سره بار بار دا وعده کوم، دا نه مخکې مې احترام کړی او اوس یې احترام کوم چې دا هر څومره کوشش وکړي چې د دنیا ټول توکا ترجمه کی ارجامه کی مو نشي ډورولای انشاءالله. چې دا چانه یې پلور جوړ کړی دی چې دا ته ځون سره ملو کی بیا مې نشي ډورولای انشاءالله تعالی. چې دا د دنیا ټول دولت ارجمه کی بیا هم د مو د ضمیر قیمت نشي لګولای انشاءالله. زه اسرا ویلوړیم د نرغوندې کې تو سو اسرا ویلوړیو
نو استعمال د کی خپل ټول توقات امو سره دغه عوامي توقات دی انشاءالله تعالی د تاسو مقدمه به وته هم داسې کې قدم چې څنګه مې وته دا نه مخکې خیرو دو خویای درې کومه خبره وورو چې درې خبرې دي یا به دې الته تا گورنر راج لگاو یا به شي گورنر راج لگاو انشاءالله نبی پر گدو وتا یا به شي گورنر راج لگاو یا به دویمه فیصله چې یا به نه اهل کوو په عدالتونو کې کیسونه شروع کړي دي چې نه اهل کوو به کوله به لاګو بیا به گرفتاراو درېیمه که دا دواړو کې فیل شول نو چې بیا به یې مخې نه ایسه کوو عزت ذلت دا د مو د رب سره دی زندگی او مرګ دا یې مو د رب سره دی رزق دا د مو د رب سره دی نو که هر څومره په د ځمکه باندې ځان له څوک خدای ووایي دا هغه قبایل تېنه نه ډورېږي ولاکه یې نه وډور شم چې هر څه وکړو ولاکه یې نه وډور شم دریا خان گلشن دادا مل خان باسطی نظر زغن د مو د خیبر قبایلو دوی فیصلې دلته وشوې پهلا فیصله دغه جرګې دا وکړه چې کومه خبره مرکزی حکومت کړې وه هغه دروغ وه تاسو چې کوم دی انخلا جبري شوی رو دویمه فیصله دا وشوه چې تاسو د دغه ظلم او جبر خلاف اسلام آباد لا تلل غوړو او ول د خپل حق وختل غوړو درېیمه مو ته دغه وویل چې انشاءالله تعالی زه به اوس ټولو قبایلو له ورسم دغه فیصلې به یې هغو مخامخ کې ږدم د هغو نه به م فیصله راخلم چې تاسو څه فیصله ده د هغه نه بعد به د ټول پښتون جرګار غوړو او په یخ کې به فیصله کوو تاریخ په ورکوو چې اسلام آباد لا به کله څو انشاءالله تعالی دو ځل به هم داسې نه پرېږدو دو ځل به د خیبر پښتونخوا نه دور سره لیباټري نشي جوړولی چې دلته تجربې کوي او څوک پرې پښتنه نه کوي زه به یې تېنه کوم زه به تېنه پښتنه کوم انشاءالله تعالی او په جار به یې تېنه کوم انشاءالله ودرېږو ډورېږو ما ودرېږو زه یې سره ویلور یم انشاءالله تعالی او لوس یې ارزو چې څه کولی شو دی کې ډېره شکریه ډېره مننه وما علینا الا